السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز سامعین حضرات، آپ کے سامنے پھر حاضر ہیں ایک نئے وظیفے کے ساتھ، اور ایسا وظیفہ لے کر آئے ہیں جو کہ ہمارے بھائی بہن، ماں اور بہن، بچے، بوڑھے جوان کھانسی سے پریشان ہو جایا کرتے ہیں، یعنی کہ کالی کھانسی، جس کو بولتے ہیں کتے والی کھانسی، دھو کرنے والی۔ جیسے کتا دھانستا ہے اس طرح سے جب دھانسا کرتے ہیں تو بہت برا لگا کرتا ہے، وہ کالی کھانسی ہوتی ہے اور آسان جایا نہیں کرتی۔ دوائیاں کھاتے ہیں پریشان ہو جایا کرتے ہیں، سیرپ پیتے ہیں پریشان ہو جایا کرتے ہیں، پر کھانسی جانے کا نام نہیں لیا کرتی ہے۔ تو آج ہم ان بھائیوں کے لیے وظیفہ لے کر آئے ہیں جو کہ کالی کھانسی والا وظیفہ ہے۔ اس سے کالی کھانسی آپ کی جاتی رہے گی اللہ کے حکم سے انشاءاللہ، اور ایسی جائے گی کہ جیسے کہ بتایا جاتا ہے کہ آپ نے وظیفے کو کیا اور فوراً غائب، ترنت کھانسی کو آرام مل جائے گا۔ اور اس طرح سے آپ کو فائدہ حاصل ہوگا کہ آپ کو یہ پتہ لگے گا کہ کبھی ہمارے کھانسی گھر میں کسی کو تھی ہی نہیں۔ اور کبھی کبھی تو ایسا ہو جایا کرتا ہے کہ جب لگاتار کھانسی ہو جایا کرتی ہے، 1 سے 3 ہفتے کھانسی رہ جایا کرتی ہے، تو کبھی کبھی تو یہ اندیشہ ہوتا ہے کہ ٹی بی بننے کا بھی خطرہ رہتا ہے، کیونکہ کھانسی کا رہنا اچھا نہیں ہوتا۔ کھانسی ہونا بہت ہی خطرناک ہوا کرتی ہے، ہمارے پھیپھڑوں کو نقصان دیا کرتی ہے، اور ٹی بی بننے کا خطرہ ہوا کرتا ہے۔ تو اس مرض سے بچنے کے لیے یہ ہم وظیفہ آپ کے پیش کر رہے ہیں، آپ کے سماعتوں کے حوالے کر رہے ہیں، آپ کے پیش خدمت کر رہے ہیں، جو کہ آپ کو اس مرض سے بچائے گا، کھانسی سے آپ کو بچائے گا، کھانسی آپ کو ٹھیک کرے گا، اور آپ کو محسوس ہی نہیں ہوگی کہ کھانسی کبھی ہوئی تھی۔ آئیے وظیفہ کس طرح سے ہے ہم وظیفہ بتاتے ہیں، وظیفے کی طرف آپ کو لیے چلتے ہیں۔ آج ہم آپ نے کس طرح سے وظیفے کو کرنا ہے، آئیے ہم اس کا طریقہ بتاتے ہیں، اور وہ طریقہ کیا ہے، اس طریقے کو آپ نے اپنانا ہے، اور اسی ہی طریقے سے آپ نے وظیفے کو کرنا ہے، تو انشاءاللہ آپ اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، اور فائدہ آپ کو ملے گا، بالضرور ملے گا انشاءاللہ، اللہ کے حکم سے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے سے، ان کے صدقے سے، کیونکہ آقا انعامدار تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وسیلہ دے کر جب کوئی بھی کام کیا جاتا ہے تو انشاءاللہ وہ قبول ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی میرے آقا انعامدار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل، ان کے وسیلے سے ہر دعا کو قبول فرمایا کرتا ہے۔ تو کالی کھانسی کا آج ہم وظیفہ آپ کے سامنے عرض کر رہے ہیں، پیش خدمت کر رہے ہیں۔ اس کا طریقہ آپ کو ہم بتاتے ہیں کہ سب سے پہلے ہم نے وضو کرنا ہے، وضو کرنے کے بعد اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد ہم نے اس آیت کریمہ کو پڑھنا ہے۔ میں آپ کو جو اسکرین پر دکھا رہا ہوں یہ آپ باقاعدہ پڑھتے رہیں، اور چینی کی پلیٹ پر زردے کے رنگ سے اس آیت کریمہ کو لکھ کر 11 روز تک دھو کر اس مریض کو پلائیں جس کو کھانسی ہے، تو انشاءاللہ کھانسی آپ کی جاتی رہے گی، اور کھانسی سے آپ کو نجات مل جائے گی، اور کبھی بھی آپ کو پھر کھانسی نہیں ہوگی۔ یہ آپ نے 11 روز تک 3 مرتبہ صبح، دوپہر، شام کرنا ہے، اور 3 مرتبہ آپ نے اسی طرح سے اس کو کر کر اس پانی کو پینا ہے۔ اور ہاں یہ خیال رہے کہ جو آپ پانی پئیں گے تو اس پانی کو زمین پہ نہ گرے، اس کا یہ خیال رہے کہ پانی زمین پر نہ گرے، کیونکہ زمین پر اگر پانی گر گیا تو اس پانی کی بے ادبی ہوگی، تو اس لیے وہ پانی زمین پہ نہیں گرنا چاہیے، کیونکہ اس پر کلام اللہ کی آیت لکھی گئی ہے، قرآن مجید کی آیت لکھی گئی ہے، تو اس کا ادب اور احترام کرنا ہمارا فرض ہے، اس کو اچھی طرح سے رکھیں۔ اور ہاں، جس پلیٹ پر آپ نے اس آیت کریمہ کو لکھا ہے جو میں آپ کو اسکرین پہ دکھائی ہے، تو
اس پلیٹ کو نیچے نہ رکھیں، سرہانے رکھیں، اونچی جگہ پر رکھیں، پینتی کی طرف نہ رکھیں، جدھر آپ پیر کر کے سویا کرتے ہیں ادھر کو اس پلیٹ کو نہ رکھیں، کیونکہ وہ پلیٹ اونچے جگہ پر رکھیں، ادب اور احترام کے ساتھ رکھیں۔ اس پلیٹ کو دن میں 3 بار دھو کر پلاتے رہیں تو انشاءاللہ کھانسی آپ کی جاتی رہے گی اور آپ کو بہت ہی جلدی آرام مل جائے گا، آپ کو سکون مل جائے گا انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر ملتے ہیں نئے وظیفے کے ساتھ۔ ہماری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو، ہمارا وظائف آپ کو پسند آتا ہے تو کمنٹ کرنا نہ بھولیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں، جو کہ آپ کی ہمارا وظیفہ آپ کو ہمیشہ ملتا رہے، آپ سے چھوٹ نہ پائے، ہر ایک وظیفہ آپ کو ملتا رہے۔ تو پھر ملتے ہیں ایک نئے وظیفے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔